viewers, welcome to Darbar Aliya Sahab Rasool Sallallahu Alaihi Wasallam. Malak hai. Da chan chadte saale sallo. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہوپ سو سارے دوست خیر خیریت سے ہوں گے. بسم اللہ پڑھ کر آج کا مزیدار اور بہترین ولاگ کر رہے ہیں سٹارٹ عصر کے ٹائم. تو ابھی جا رہے ہیں ملخیل زیارت, اصحابی رسول کے دربار پر. وہاں پہ چادر چڑھانی ہے, تو ابو اور سب لوگ جو ہیں وہ ریڈی ہو چکے ہیں. چادر وغیرہ بھی پہلے سے بنائی ہوئی ہے. یہاں پہ خود ظفر بھائی جو ہیں انہوں نے تیار کی ہے. تو جا رہے ہیں ملخیل زیارت کی طرف. ابو ریڈی ہو چکے ہیں, لطیف بھائی, عمران بھائی اور یہ قمر بھائی. ملا خیر. تو کل پروگرام ہے ادھر میلاد شریف کا بھی, تو سلسلے میں بھی تیاریاں ہو رہی ہیں. لیکن ابھی لطیف بھائی لوگ جو ہیں پیچھے ہیں, تو جو ہی وہ پہنچتے ہیں تو پھر انشاءاللہ چادر جو ہے چڑھاتے ہیں. تو ایسا ہوتا ہے کہ پروگرام جو ہے نائٹ سیٹنگ ہوئی, تو کل صبح جو ہے ان کا تقریباً 9-10 بجے پروگرام سٹارٹ ہوگا. تو ویڈیو کے توسط سے جو لوگ دیکھ رہے ہیں, آپ کو اس پروگرام میں شرکت کی دعوت بھی ہے. تو سامنے دیکھیں خوبصورت جھنڈا, سورج جو ہے تقریباً غروب ہو چکا ہے, بس شام ہونے والی ہے. شام کے قریب ہی ہم جو ہے چادر چڑھانے پہنچ گئے ہیں. اور یہ دیکھیں یہاں پر لوگ کام وغیرہ کر رہے ہیں, چھوٹے بچے بھی ہیں. سیٹنگ جو ہے میلاد کی جا رہی ہے. ماشاء اللہ ان لوگوں کو سلام ہے ویورس. یہ دیکھیں جب کچھ دن پہلے تو یہ اس طرح راستہ جو ہے اس طرح ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا, پتھر وغیرہ تھے. ادھر سے جو ہے پانی آتا ہے سامنے سے. تو ان کو سلام ہے ان کی ہمت کو. کل میلاد شریف کا پروگرام ہے, تو سلسلے میں ساری سیٹنگ ان کی کمپلیٹ ہو چکی ہے. تو قابل داد ہے, داد کے قابل ہیں یہ لوگ, جتنے انہوں نے محنت کی ہے. اب جو ہے اندھیرا ہو چکا ہے, تو نماز پہلے شام کی ادا کی ہے. تو اب جا رہے ہیں چادر چڑھانے. لوگ جو ہیں تقریباً جمع چکے ہیں, مقامی بھی جو ہے, ہم جو ہیں ادھر سے آئے تھے وہ بھی سب موجود ہیں. تو اب یہاں سے اپنا سفر صحابی رسول کی طرف شروع کریں گے, دربار کی طرف. چادر خیر خلق کلہم
انتم الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي بجماله حسن التميم في ساعته صلوا चन चढ़ते पल कांते सितारे पल में दिन जताया दे तेरीदा चन चढ़ते मेरे सारे दुखड़े टल में दिन जताया दे तेरीदा चन चढ़ते पल कांते सितारे पल में दिन होया कुफारे दा दोरे अंधारा ते जग नूरो नूर हो गया आया महबूब रब दा प्यारा ते जग नूरो नूर हो गया या रसूल Yeah.